گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ کشمیر میں صورتحال حد درجہ پریشان کن اور اضطراب انگیز ہے۔ بھارتی ہٹ درمی اور جہالت کی وجہ نال کشمیر میں سات دہائیاں تو لو ڈول رہی ہے۔ بھارت کا سخت اور غیر حقیقت پسندانہ انداز نے کشمیر نہ ایٹمی فلیش پوائنٹ ماں بٹا چھوڑے ہوئے۔ کشمیر بھارت کو اندرونی مسئلہ نہیں ہے بلکہ جنوبی ایشیا کے اندر ایک ایٹمی فلیش پوائنٹ ہے۔ یہ جنوبی ایشیا میں ایک دوستو وہ جوہری پامڑ ہے جڑو کسی بھی ویلے ایک الاؤ کی صورت اختیار کر سکے۔ مسئلہ کشمیر نہ نظر انداز کرنا کسی کا مفاد میں نہیں ہے۔ یوں نہ صرف بر صغیر بلکہ جنوبی ایشیا سمیت پوری دنیا کی تباہی اور بربادی کو باعث بن سکے گو۔ اس واسطے اقوام متحدہ اس خطہ نہ ایٹمی جنگ تو بچان واسطے تنازع کشمیر نہ پرامن طور پر حل کراوے۔ کشمیر کا حال میں چیر کا نتائج پوری دنیا واسطے انتہائی خطرناک ثابت ہو سکے گا۔ تجزیہ نگاروں کو کہنا ہے کہ جنوبی ایشیا میں بحرانی کیفیت کا خاتمہ واسطے تنازع کشمیر کو منصفانہ اور فوری حل ناگزیر ہے۔ بھارت کشمیر پر اپنا آسمانہ اور جابرانہ قبضہ رکھ کر نہ صرف علاقائی بلکہ بین الاقوامی معاہدہ کی سنگین خلاف ورزی کر رہی ہے۔ کشمیر میں ایک بکھی مذہبی، سیاسی اور سماجی رہنماؤں کی گرفتاری، دوجی بکھی عزت ماں مایا بینا کی ہر عزت املاک کی تباہی، معیشت کی جبوحالی، تاجروں کو کریک ڈاون، کشمیریوں کی پچھان کھسن کی کوشش، نصاب تعلیم میں تبدیلی، آبادی کا تناسب میں تبدیلی، ایسی مضموم کاروائیاں جڑی حد درجہ تکلیف دے اور قابل مذمت دیں۔ یہ وہ چیزیں جنہاں نہ انسانی حقوق کی عالمی تنظیمہ اور ذرائع ابلاغ نے بار بار منظر عام پر آنے ہوئے، لیکن اس کے باوجود بھارتی فسطائی حکومت کا رویہ ماں کائی تبدیلی نہیں آئی۔ کشمیر کی ابلتی ہوئی صورتحال فوری عالمی توجہ کی مستحق ہے۔ دنیا بھارتی دہشت گردی تو لا تعلق نہیں رہ سکتی۔ نہ حال ہونے والوں مسئلہ کشمیر جنوبی ایشیا کا جوہری پامڑ نہ ایک چنگاری فراہم کر سکے۔